शौहर के ऊपर बीवी के ताल्लुक से चार सबसे अहम जिम्मेदारियां हैं। चार सबसे अहम जिम्मेदारियां हैं शौहर पर बीवी की जानिब। चार सबसे अहम जिम्मेदारियां हैं। सही बुखारी की हदीस में आता है, औरत का सबसे बड़ा हक, छोटा नहीं, बीच वाला नहीं, अल्लाह के नबी सब फरमा रहे हैं सबसे बड़ा हक औरत का वो ये है कि उसका शौहर उसकी बिस्तर की जरूरत को पूरी करे। अल्लाहु अकबर। खाना, कपड़ा और मकान मिला है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सबसे बड़ा हक शौहर का यह है कि उसकी बीवी की जो बिस्तर पर जरूरत है ये उसको पूरा करे। ये सबसे बड़ा हक है एक मर्द का, एक शौहर का उसकी बीवी की तरफ। इसी तरह अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर कोई बीवी उसके शौहर को मना करती है बिस्तर पर आने पर, जब वो बुलाए, जब तक उसका शौहर उससे राजी नहीं होता, कायनात की हर मखलूक उस बीवी के ऊपर लानत भेजती है। ये दो अहादीस दोनों भी सही बुखारी जिल्द नंबर 7 के हैं। ये दोनों अहादीस से साबित क्या हुआ, सबसे अहम जिम्मेदारी मियां और बीवी की एक दूसरे के लिए क्या है, बिस्तर का हक अदा करना। सबसे सेक्सुअल इंटरकोर्स, जिसको अल्लाह ने जायज तरीके से हलाल किया, जिसकी वजह से निकाह का पूरा मामला रखा गया, को सबसे पहली शर्त और जरूरत है मर्द की औरत के लिए, औरत की मर्द के लिए। के बाद बाकी की 3 चीजें आती, 4 में की। सबसे पहले तो बिस्तर की जरूरत, दोनों पे भी वही है, सेम। उसके बाद मर्द के हुकूक में क्या आ गया, बीवी के लिए वही खाना पसंद करे जो खुद के लिए खाना पसंद करता हूं। यानी वही मेयार की ग़िज़ा। मैं बासमती चावल खा रहा हूं, उसको बासी चावल फ्रिज में रख के खिला नहीं कर सकता, हराम है। मैं अच्छा कपड़ा पहन रहा हूं, उसको बिल्कुल फकीरी, मैं जाके रेमंड से शूटिंग एंड शर्टिंग खरीद के ला रहा हूं और उसके लिए बंडी पे से खरीद रहा हूं। मैं जो मेयार, जितने खर्चे का मैं पहन रहा हूं, उसके बराबर के मेयार का पहनूंगा उसको। तीसरा, मैं जिस छत के नीचे रहना पसंद करता हूं और उसको अपनी इज्जत समझता हूं, उसको उसी छत के नीचे इज्जत के साथ रखूं। 4 चीजें क्या है मेरे हुकूक में। सबसे पहला, मर्द का हुकूक क्या है, हक क्या है कि बीवी की बिस्तर की जरूरत को पूरी करे। बीवी का हक क्या है कि मर्द की बिस्तर की जरूरत को पूरी करे। उसके बाद शौहर के हुकूक क्या है बीवी के ऊपर, ग़िज़ा, कपड़ा, मकान, वही मेयार का जो मेयार में अपने लिए पसंद किया। बीवी की जिम्मेदारियां क्या है शौहर की तरफ, शौहर के गायब आने में उसकी इज्जत और उसके माल और उसके औलाद की हिफाजत करे। इज्जत की हिफाजत का मतलब, अगर शौहर ये पसंद नहीं करता कि शौहर के गैबाने में खुद बीवी का सगा बाप या भाई घर को आए, तो वो शौहर के गैबाने में उनको नहीं बुला सकती। सुन लीजिए अच्छा, कान खोल के आप लोग बहने, नहीं पसंद है शरीयत, सामना होता अल्लाह का, याद रख लो। फिर सुबह की पूरी बातें याद रखो। उस दिन जब अल्लाह सवाल करेंगे मेरी शरीयत थी, क्या करे तुम, तो खुद जवाब देने तैयार हो जाना उसके। शौहर के गैबाने में शौहर जिसको नापसंद करता, चाहे सगा बाप और भाई क्यों ना हो, उसको बुलाना। उन्हें नहीं पसंद करता कि गैबाने में बातचीत करे उससे। ये तमाम चीजें बीवी के जिम्मेदारियों पर है शौहर के हक में। दूसरा, उसके गैबाने में उसकी औलाद की हिफाजत। मतलब शौहर घर से निकल गया, इन्हें फोन पे अम्मा से बातों में लगी हुई है, बच्चा घर में से निकल गया, बच्चा इस तरह से चुरका लगा लिया, बच्चा कहीं गिर के पड़ गया, इन्हों बातों में है लगे, इन्हों पूरा टाइम खाली बातें कर रही। औलाद की तरबियत, तालीम, उसका कोई फिक्र ही नहीं है इनके पास। ये आज के माशरे से बता रहा हूं मैं। हर जमाने में एक अपना एक माहौल होता, आज के माहौल में अक्सर ये देखने में आया। ये उसकी औलाद की तरबियत के बारे में कोताही बरतना नहीं कर सकती। पूरी तवज्जो औलाद की तालीम और तरबियत और उनकी परवरिश पर रहेगी। शौहर नहीं है तो कोशिश करेगी कि मैक्सिमम वक्त वो घर के अंदर कुरान मजीद की तिलावत लगाए, दीन की बातें करे, क्योंकि जब बच्चा घर के अंदर जिस माहौल में बड़ा होता, उसके बहुत तेजी से वो असरात लेते हुए बड़ा होता। आप घर के अंदर पूरे फिल्म स्टार्स के, मूवीज की चीजें, गाने बजाने लगाएंगे, बच्चे के मुंह के ऊपर बढ़ते हुए वही चीजें चढ़ती जाती हैं। आप किसी हाफिज घर का, हाफिज कुरान, अच्छे एक अमल करने वाले आलिम दीन और हाफिज कुरान के घर का माहौल कभी देखिए, उनके मासूम बच्चों को देखिए, उनके मुंह पे कुरान और हदीस रहती है। छोटा बच्चा रहेगा, आयतल कुर्सी तो भी पढ़ेगा, वो तोतलो पोतलो जुबान जो बोलते हैं ना, उसमें पढ़ने की कोशिश, क्योंकि घर में वही सुन रहा।
تو ماں پر ذمہ داری ہے, کیونکہ باپ تو گھر کے باہر کمانے نکلا ہوا ہے. ماں کے ساتھ ہے وہ اولاد, وہ پہلا مدرسہ بچے کا ماں کی گود ہے, وہ پہلا ماحول ماں کا وہ گود اور ماں کا وہ چھاتا ہے جس کو لگ کے بچہ بڑا ہوتا ہے, بچی بڑی ہوتی ہے. اولاد کی تربیت لازم ہے کہ وہ اسلامی دائرے میں کرے. تیسرا اس کے مال کی حفاظت. کئی گھرانوں میں دیکھا گیا کہ شوہر کی بغیر اجازت شوہر کا مال اکثر عورتیں شاید برے انداز میں نہ کرتی ہوں, لیکن کبھی کبھار اپنے بھائی کو دے دیتی استعمال کے لیے, کبھی گھر والوں کو دے دیتی, اپنے مائکے والوں کو, دیکھو جلدی دے دینا. بعض شوہر انڈیا کے باہر رہتے, ایک سال تک نہیں آتے, ان کی کوئی چیز رکھی, گھڑی رکھی ہوئی ہے, ان کی کوئی دوسری چیزیں استعمال کے دے دیے بھائی کو, بولے حفاظت سے استعمال کر کے دے دو. شوہر بیوی کو خرید کے لا کے کوئی اچھی چیز دیا کہ بھائی میں تمہارے لیے لایا, اور پھر وہ چیز جو مخصوص شوہر اپنی بیوی کے لیے تحفے میں لایا, اگرچہ کہ ملکیت بیوی کی ہوگی, لیکن اس کا احساس تھا کہ یہ صرف میری بیوی استعمال کرے, اس کو بانٹنا شروع کر دیا. یہ تمام چیزیں مال کے اندر قناعت ہے, اولاد کی تربیت کی قناعت ہے. یہ ذمہ داری ہے عورت کی. بستر, شوہر کے غیبانے میں اس کی عزت کا معاملہ. عزت سے مراد کوئی وہ ایسا کام کر رہی جس کی وجہ سے شوہر کی عزت جانے کا امکان ہو, وہ گناہ ہے, اللہ کی نظر میں بہت بڑا گناہ ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا کہ عورتیں, یہاں تک آتا ایک صحابیہ کا واقعہ, مشہور واقعہ ہے. صحابی جاتے وقت اپنی بیوی کو بول کر گئے کہ دیکھو میرے آنے تک گھر کے باہر نہیں نکلنا. صحابی چلے گئے, گھر پر اطلاع ملی بیوی کو, صحابیہ کو اطلاع ملی کہ باپ کا انتقال ہو, گھر کے باہر نہیں نکلی. کچھ دیر کے بعد پتا چلا کہ بھائی شہید ہو گئے میدان جنگ میں, گھر کے باہر نہیں نکلی. شوہر گھر لوٹ کے آ گئے, آنے کے بعد اطلاع کیا, صحابی پوچھ رہے ہیں کہ اللہ کی بندی گئی کیوں نہیں؟ بولے آپ بول کر گئے تھے گھر کے باہر نہیں نکلنا. یہ اطاعت کا جذبہ ہے ماشاءاللہ. اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابیات کو جو تعلیم دی اس میں فرمایا, اگر جس طرح ماں باپ کے بارے میں آتا کہ صحابی نے پوچھا یا رسول اللہ میں اپنی ماں کو اپنے کاندھے پر بٹھا کر حج کیا, سخت حالات میں حج کیا, بہت سخت گرمی کے حالات تھے, پورا حج میری ماں کو اپنے کانوں پر لے کر کیا, کہ میں اپنی ماں کا حق ادا کیا جو بچپن میں پالی تھی؟ بولے کہ تیری ماں جب تو کچا گیلا ہو گیا تھا, پیشاب کر کے گیلا ہو گیا, وہ گیلے پن سے بچانے تیری جو کروٹ بدلی ابھی اس کا بھی حق ادا نہیں ہوا. کا مطلب تم کچھ بھی کر لو, ماں باپ کا کبھی حق ادا نہیں کر سکتے. اسی طرح ایک اگر اچھا شوہر مل گیا تم کو, اللہ کے نبی فرماتے ہیں اگر تم اس شوہر کے زخموں کو چاٹ لو اپنی زبان سے تب بھی تم اس کا حق ادا نہیں کر سکتے. مرد آدمیوں کو بھی بیوی کی طرف کیا بتایا گیا؟ صحیح حدیث میں آتا ہے تم میں سب سے بہترین مرد وہ ہے, بہترین مرد کی صفت بتایا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, وہ مرد جس سے اللہ راضی ہوتے, خوش ہوتے اللہ تعالیٰ. تم میں سب سے بہترین مرد وہ ہے جو اپنی بیویوں سے بہت اچھا ہے, اور تم سب میں سب سے اچھا میں ہوں اپنی بیویوں کی طرف. سب سے اچھا مرد. گھروں میں کیا ہوتا معلوم ہے, ایک عجیب ماحول ہوتا, شوہر آتے بیوی سناٹے میں آگے آ گئے, کیا کرتے, بچے ہے بد کھانا رہے, انہیں بتا رہا میں ایسا کنٹرول میں رکھو سب کو, کنٹرول نہیں ہے, ظلم ہے, ظالم کی پہچان. اللہ کے نبی جب گھر کو جاتے اپنے تو بیویاں انتظار کرتی ہمارے نبی ہمارے پاس کب آئیں گے, بچے انتظار کرتے کہ نبی ہمارے پاس کب آئیں گے. یہ ماحول تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیویوں سے کھیلتے تھے, بی بی عائشہ کے ساتھ رننگ ریس کر رہے, وقت کا رسول رننگ ریس, اپنی پیٹھ پر چڑھا دیا بی بی عائشہ کو, کہا کہ تماشا دیکھ لو. وقت کے رسول کی پیٹھ پر چڑھی ہوئی ہماری ماں ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ بیانہ کرتے رہے کھیلنے کے لیے. سب چیزیں سیرت سے کیا سمجھ میں آئی کہ بیویوں کو جو چیزیں پسند ہے اور جائز دائرے میں, مووی کے ڈی وی ڈیاں لا کے نہیں دے, گانا کے ڈی وی ڈیاں لا کے نہیں دے, جائز دائرے میں جو چیزیں ان کو پسند ہے اور تمہاری استطاعت ہے لا کر دو, ان کی مدد کرو اس کے اندر, ان کو خوش وقت گزارنے کے لیے, اچھا وقت گزارنے کے لیے وہ چیزیں لاؤ جس سے ان کو تم سے محبت بڑھے, اچھی غذائیں لاؤ, اچھے کپڑے پہناؤ. لیکن بہت انفارچونیٹ سچویشن, بہت ہی بدقسمتی کا ماحول یہ بنا ہوا ہے, مرد اور عورت دونوں بھی آج کے دور میں, دونوں کے دونوں حریص بنے ہوئے, گریڈی بن گئے. مرد کتنا بھی لا کر دے وہ ناشکرے بنے پہ اتری ہوئی ہے, عورت کتنی بھی اچھی رہے وہ کسی اور عورت کی طرف متوجہ ہے, دونوں کے دونوں گریڈی ہے. یہ ماحول کیوں ہے؟ کیونکہ دینداری ہمارے پاس نہیں ہے. وہ بیسک پرنسپل جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سکھائے کہ جب تمہارا شوہر گھر لوٹ کر آئے تو تم بند کر اور سنور کر رہو,
اتنی بڑی حکمت ہے, اور خاص طور پہ آج کے دور میں, آج کے دور کی تو بہت بڑی حکمت ہے. جب آج آپ ایسے معاشرے میں جہاں باہر جا کے نوکریاں کر رہے ہیں, آپ کے اطراف و اکناف, آپ کے آئی ٹی کمپنیز میں, آپ کے بزنسز میں, آپ کے جابز کی جگہوں پر برہنہ, نیم برہنہ عورتیں آ رہی ہیں, ماڈلز بن کے آ رہی ہیں. لازم ہے ایک انسان ہونے کے ناطے آپ کا دماغ خراب ہو جاتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جب وہ گھر کو لوٹ کے آئے تو تم خوبصورت سے خوبصورت بن کر رہو, تاکہ اس کے ذہن میں یہ آئے کہ ارے انہیں تو برہنہ تھی, انہیں تو ایسی تھی, میری بیوی اللہ نے کتنی خوبصورت دی ہے مجھے, اس کا دل تمہاری طرف دوبارہ مائل ہو. لیکن آج ہمارے گھروں میں یہ نہیں ہوتا.